अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ इसरार अहमद कसाना और आज हमारा हफ्तावार प्रोग्राम इनसाइट एंड फोरसाइट विद ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरफ साहब। और जो टॉपिक्स हैं आज वो बड़े ही इंटरेस्टिंग हैं। स्पेशली टू स्टार्ट विद हम बात करेंगे, एक किताब आई है, उसका ज़रा जिक्र करेंगे और उसका थोड़ा सा ज़रा पोस्टमार्टम भी करेंगे कि क्या वो किताब में लिखा गया है और उसकी कॉनोटेशंस क्या क्या हैं और उसका इम्पैक्ट पाकिस्तान पे क्या पड़ेगा, और उसका एक थोड़ा सा ज़रा इंटेलेक्चुअल रिव्यू जो है वो हम लेने की कोशिश करेंगे ब्रिगेड साहब से। और साथ साथ मिडल ईस्ट का भी थोड़ा सा जिक्र कर लेंगे। पाकिस्तान ऐसे लग रहा है जैसे कि मिडल ईस्ट में थोड़ा सा आइसोलेशन की तरफ जा रहा है। वो देखेंगे कि वाकईतन ये आइसोलेशन है या कुछ स्ट्रेटेजिक लेवल पे कुछ हो रहा है। ये भी होगा। और साथ साथ आपको पता है कि बॉर्डर के ऊपर, पाकिस्तान ईरान बॉर्डर के ऊपर कुछ जोन्स की भी बात हो रही है, उसका भी जरा तजिया कर लेंगे। और साथ साथ आपको पता है कि हमारी सियासत भी चल रही है, वो अगर टाइम बचा तो आज एक बड़ा इवेंट होने जा रहा है, उस पर भी जरा थोड़ा सा मैं कोशिश करूंगा ब्रिगेडियर साहब को इसमें थोड़ा सा तंग करने की कोशिश करेंगे। एंड हियर इज ब्रिगेडियर सैमसन साइमन शरफ साहब। ब्रिगेडियर साहब, गुड मॉर्निंग सर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं सर आप? सुबह खैर। बिल्कुल ठीक था। अच्छा अच्छा। ठीक है। टू स्टार्ट विद, जैसे मैंने अर्ज किया जनाब के एक किताब आई है ब्रिगेड साहब, मारिया रशीद साहबा ने लिखी है, जिसका नाम है डाइंग टू सर्व, मिलिट्रिज्म अफेक्ट एंड द पॉलिटिक्स ऑफ सैक्रिफाइस इन द पाकिस्तानी आर्मी। इसमें उन्होंने बड़ी बातें की हैं और काफी कंट्रोवर्शियल बातें की हैं, जिसमें उन्होंने थोड़ा सा क्रिटिसाइज किया है पाकिस्तान फौज को भी। और उसमें उन्होंने कहा है कि सेक्रीफाइस जो है उसको एक्सप्लॉइट किया जा रहा है, जो लोग शहीद हो रहे हैं उनको दिखाया जा रहा है कि शहीद हो रहे हैं, और उसके जरिए एक पब्लिक लेवल पे अपनी एक सिंपथी क्रिएट करने की कोशिश की जा रही है। ये मैं उसका टाइटल भी आपको दिखा देता हूँ, डाइंग टू सर्व। तो व्हाट डू यू मेक ऑफ दिस बुक जो भी आई है? और अभी उसका ई वर्जन तो आ चुका है, और उसका मेरा ख्याल है कि आज या कल उसकी लॉन्च भी है। तो क्या कहेंगे इस हवाले से आप? मुझे तो एक चीज, मैंने भी थीसिस लिखे हुए हैं जी। और मुझे मालूम है कि थीसिस जो होते हैं वो उनको डिफेंड करना कितना मुश्किल होता है। अगर कायदे आजम यूनिवर्सिटी में थीसिस को डिफेंड करना इतना मुश्किल है, तो रिसर्च मैथोडोलॉजी का दुनिया का जो गढ़ है वो बरतानिया है। ठीक। यूनिवर्सिटी ऑफ कैम्ब्रिज, यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड, हम्म, they are known world over for their very high standards of research papers. ठीक। ये यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन का एक इदारा है, स्कूल ऑफ ओरिएंटल एंड अफ्रीकन स्टडीज। जी। ये एमए साइकोलॉजी करने के बाद, काफी ब्रेक के बाद, ये खातून जो हैं ये लंदन गई हैं, वहां पर उनको एडमिशन मिली है, वहां पर उन्होंने अपना कोर्स वर्क किया है हम्म, और उसके बाद उन्होंने ये अपनी डिजर्टेशन लिखी है। ठीक। इसी डेजर्टेशन को स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी यूएसए की, जो कि दुनिया की मशहूर तरीन यूनिवर्सिटी है, जी हाँ। उसने उठाया है और स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी प्रेस ने इसको बुक में तब्दील करके पूरी दुनिया में फैला हम्म, दिया। अब बरतानिया के और अमेरिका के दो बहुत बड़े तालीमी इदारे, यूनिवर्सिटी ऑफ लंदन हम्म, और स्टैनफोर्ड, इसमें लवर्स हैं। और मुझे सबसे बड़ी शिकायत ये है कि ये जो रिसर्च की गई है इस किताब के लिए, वो नामुकम्मल है, वो बायस्ड है और उसको पॉलिटिकल पर्पसेस के लिए पाकिस्तान के खिलाफ और पाकिस्तान की मसल्ह अफवाज के खिलाफ इस्तेमाल किया गया। आप और क्यों कह रहे उसमें हैं मेरी बायस्ड है? बायस इस तरह है कि जंगें तो दुनिया भर में हुई हैं, हम्म, जमाना अजल से जंगें हो रही हैं। पहली रिकॉर्डेड जंग जो है, हजरत आदम के एक बेटे ने दूसरे बेटे को कत्ल किया, वो एक पहली जंग तस्वर की जाती है। उसके बाद हमारे बड़े सगीर में भी, सेंट्रल एशिया में भी, एशिया माइनर में, मिडिल ईस्ट में, यूरोप में, और अगर हम रीसेंट टाइम्स में आ जाएं तो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर, सेकंड वर्ल्ड वॉर,
یہ ویسٹرن طاقتوں کے درمیان ہوئی ہیں اور وہ لڑے ہیں, اور اس میں ہماری افواج جو برٹش انڈین آرمی تھی وہ بھی استعمال ہوئی تھی بہت زیادہ, اور بہت زیادہ کیجولٹیز ہوئی تھی. جو مشکل ترین محاذ تھے, جیسے افریقن وار اگینسٹ جنرل رومیل تھی جرمنز کے خلاف, اس میں برٹش انڈین آرمی کی یونٹس نے اور ڈویژنز نے حصہ لیا. اسی طرح جو اٹلی کی لینڈنگز تھی اس میں بھی برٹش انڈین آرمی کی یونٹ نے حصہ لیا تھا, اور وہ یونٹس اب بھی موجود ہیں انڈیا میں اور پاکستان میں. جی جی. نارمنڈی لینڈنگز میں بھی حصہ لیا گیا. ابھی میں اپنے ایشیا کی طرف آ گیا ہوں. ٹھیک. ایک آرنم پہ حملہ, ایک بہت ناکام حملہ تھا الائس کی طرف سے. جنرل مونٹگومری اس کو لیڈ کر رہے تھے ہالینڈ میں. آرنم ایک برج تھا دریا کی اوپر, تو وہ فیل بھی ہوا تھا, اور ادھر بے تحاشا بیجا کیجولٹیز ہوئی تھی. اسی طریقے سے تھائی لینڈ میں تھائی لینڈ برما بارڈر پر ریور کوائے لے لے, اس ریور کوائے کے اوپر بڑی سخت جنگ ہوئی تھی, کیونکہ وہ مشکل ترین علاقہ تھا حملہ کرنے کے لیے. اور وہاں بھی اس کال دی ایرکن کمپین, زیادہ تر حصہ جو تھا وہ برے صغیر کی برٹش انڈین آرمی کی یونٹس نے لیا تھا. میری یونٹ بھی اس میں شامل تھی, اور یہ انڈونیشیا تک پہنچ گئے تھے ایڈوانس کرتے کرتے. سب نے گلوریفائی کیا اپنے ڈیڈ کو. ہر ایک نے ان نون سولجر کی مانیومنٹ بنائی ہے, اور اس ان نون سولجر کی شان میں جب بھی اسٹیٹ ڈگنیٹریز آتے ہیں وہاں پر سلامی دی جاتی ہے. پاکستان نے تو اب آ کے پچھلے 10 برس میں یہ گلوریفیکیشن شروع کی ہے. اس سے پہلے جو تھی ہمارا باٹا پور پہ میجر راجہ عزیز بھٹی کی ایک یادگار تھی جس پہ لوگ جاتے تھے, اور مختلف جگہوں پہ تھی. ایک کیل میں بھی جہاں پر ماریا رشید جو ہیں بچپن انہوں نے گزارا ہے کیل میں, وہاں پر بھی بڑی اچھی میس کے اندر مانیومنٹ بنی ہوئی ہے. سو پاکستان از اے ویری لیٹ انٹرنٹ in publicly displaying sympathy for its martyrs, glorification of the martyrs. اور یہ بہت ضروری تھا, کیونکہ پاکستان نہ صرف ایک انسرجنسی میں ڈال دیا گیا تھا جو کہ ویسٹرن سپانسرڈ تھی. تو سب سے بڑا ابہام تو ماریا رشید کی تھیسز میں یہ ہے کہ وہ یہ بیانیہ دے رہی ہے کہ پاکستان نے دانستہ وار آن ٹیرر کو ٹول دیا اپنے آپ کو گلوریفائی کرنے کے لیے, آرمی نے, ملٹری نے, اور اس گلوریفیکیشن میں وہ لوگوں کے ذہنوں کو بھی قابو کر لیتے ہیں اور سویلین حکومتوں کو بھی دبا لیتے ہیں تاکہ ان کی پولیٹیکل سپیس زیادہ ہو. بیسیکلی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آتھر صاحبہ ہیں ان کی جو ریزننگ ہے وہ فلاڈ ہے, اور جو بیسک پریمس ہے وہ اس کے خلاف ہے, جو کہ وہ کہنا چاہ رہی ہیں ان کے پاس کوئی دلائل نہیں ہے. دلائل کو انہوں نے سپورٹ ہی نہیں کیا. ان کا ہائپوتھیسس بنانے میں, ریسرچ تھیسز میں مہینہ لگ جاتا ہے, کیونکہ سپروائزرز کے ساتھ ہائپوتھیسس میں ڈسکشنز ہوتی ہیں, مہینہ لگ جاتا ہے. آپ بناتے رہتے ہیں, اس کے پیچھے جو آپ کے پاس ایویڈنس ہوتا ہے, ایکسپلینیشن ہوتی ہے, وہ آپ ڈسکس کرتے ہیں, اور تب جا کے ایک پیراگراف کا یا 2 یا 3 لائنوں کا ہائپوتھیسس بنتا ہے. ان دس کیس اس نے ہائپوتھیسس نہیں بنایا, اس نے کویسچنز ریز کیے ہیں. 5 یا 6 کویسچنز ہیں جو اس نے ریز کی ہیں, جن کو محدود کر دیا گیا پاکستان تک. اگر تو یہ اپنے ان کویسچنز کو دنیا بھر کی مسلح افواج پہ ڈالتے اور اس میں پھر یہ ریسرچ کرتی کہ امریکن کس طرح اپنے شہداء کو سیلیبریٹ کرتے ہیں, رشینز کس طرح کرتے ہیں, یورپین ممالک, برٹش جن کی ٹریڈیشن ہم نے اپنائی ہیں وہ کس طرح کرتے ہیں, تو پھر تو بات بنتی تھی تمام ممالک پہ ایک ہو جاتا. انہوں نے ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کی بھی بات کی ہے کہ یہ وہ کمپلیکس ہے جو جنگیں کراتا ہے. بات یہ ہے کہ پاکستان وار آن ٹیرر لڑ رہا تھا, پاکستان کے خلاف سازش تھی, کم از کم 10 ممالک تھے جس کی انٹیلیجنس ایجنسیاں پاکستان کے خلاف ایکشنز لے رہی تھی. انڈیا بھی آپریشنز کو کنٹرول کر رہا تھا افغانستان میں اور بلوچستان میں بیٹھ کے.
اس سب کے باوجود پاکستان نے جنگ لڑی. مجھے تو یہ لگتا ہے کہ جو سپروائزرز تھے انہوں نے کرٹیکس کے دوران اور سیشنز کے دوران اس کو ایک ہائبرڈ وار میں کنورٹ کر دیا اگینسٹ پاکستان. تو یہ پھر انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہوئی نا, یہ بہت بڑی انٹلیکچوئل ڈس آنیسٹی ہے. مجھے میرے علم میں ہے کیونکہ یہ جو مصنفہ ہیں ان کے والد نہ صرف میرے بہت عزیز دوست, یہ فوج میں تھے نا, فوج میں تھے, فوج میں بڑے لیجنڈری سولجر تھے اور بڑا ڈو اور ڈائی ان کی اپروچ تھی. ہم انہیں بریم کہا کرتے تھے, BRAM, اور میرے واٹس ایپ گروپ کا بھی حصہ تھے جس کے آپ بھی حصہ ہیں, اور وہاں پر بھی ہماری بڑی ہیٹڈ ڈسکشنز ہوتی تھی. جب یہ برطانیہ گئے تو ان کو برین کینسر ڈسکور ہو گیا اور پھر وہاں سے واپس نہیں آئے, اور کچھ عرصہ تک یہ خاتون جو ہے یہ اپنے والد کی جگہ ہمارے واٹس ایپ گروپ میں بھی آئیڈیاز دیتی نہیں, سبسٹیوٹ کرتی. مجھے اتنا معلوم ہے کہ 6-7 سال پہلے یہ خاتون نے ایک ریسرچ شروع کی تھی اپنے تئیں کہ کیا چیز ہے جو ایک سپاہی کو موٹیویٹ کرتی ہے اپنی جان کا نذرانہ دینے کے لیے. اور مجھے یہ لگتا ہے کہ جب اس کے والد بریگیڈ کمانڈر تھے کیل میں, تو کیل اس زمانے میں سیاچن نہیں تھا, کم تھا. کیل واز اے فریجڈ پلیس, اٹ واز لائک دا روف آف دا ورلڈ. انتہائی سردی وہاں پہ تھی. تو انہوں نے کیل میں جنگل میں منگل بنایا, انہوں نے وہاں پر ٹورسٹ ریزورٹس ڈیولپ کرائے, ایک چھوٹی سی میس بنائی. فرنٹ لائن پہ جو یونٹیں تھی ان کے افسر جب روٹیشن میں نیچے آتے تھے وہ اس میس میں رہتے تھے. وہاں پر کمفرٹ زون بہتر تھی, لوکل جنریٹر لگا تھا, بجلی تھی, ٹیبل پہ بیٹھ کے لوگ کھانا کھاتے. اور اس میس کو کیونکہ اٹ اوور لکس دی انٹائر کیل بارڈر ٹورڈز انڈیا, تو اس کے فیس کے اوپر ایک بہت بڑی اور بڑی امپریسو شہدا کی مانیومنٹ بنی ہوئی ہے. اور مجھے یقین ہے کہ اس وقت یہ خاتون جو تھی انہوں نے ضرور وہ وزٹ کیا ہوگا, کیونکہ جو بھی افسر کیل میں جاتا ہے اس کی کوشش ہوتی ہے وہاں پر اپنی فیملی کے ساتھ بھی وزٹ کرے, خاص کر جب گرمیاں ہوتی ہیں اور برف جو ہے پگھل جاتی ہے. میں بھی ادھر متعدد بار جا چکا ہوا ہوں, اپنی فیملی کے ساتھ بھی جا چکا ہوں. Just a second, that is where people started picking up the romantic notion of martyrdom. یہاں سے میں سمجھتا ہوں اس کا ارتقا ہوا. بالکل وہ she was very must have been very objective till that point. پھر جب یہ ریسرچ کے پورے پروسیجر میں پڑ گئی سویز میں, that is where the thing started changing. اور کیونکہ آپ اچھے خاصے اکیڈیمشنز بھی ہیں, پڑھے لکھے ہیں, ہائیلی کوالیفائڈ, آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ سویز جو ہے وہ گڑھ ہے سوشلزم کا دنیا میں. اور I have yet to meet a scholar from Suez who does not talk against Pakistan military. وہاں کے کلچر میں بہت زیادہ, I have met so many of them. کچھ نے مجھے اپنے ریسرچز بھی بھیجیں کہ ذرا میں ان کو ریویو کر دوں. It's all anti-Pakistan military. So that is how then. اچھا یہ بک کی طرف ذرا آتی ہے, let me quote a small paragraph. وہ اس میں پیراگراف میں کہتے ہیں کہ ٹو انڈرسٹینڈ دی پاکستان ملٹریز ہولڈ اوور دی امیجنیشن اینڈ لائلٹی آف دا پاکستان سوسائٹی ریکوائرز چینجنگ آور فوکس فرام دی کوئرسو پاور آف دا ملٹری دیٹس آن ڈسپلے ایوری ٹائم اے ملٹری رجیم ٹیکس اوور ٹو اٹس ابلٹی ٹو شیپ سمپتھی اینڈ اوپینین ڈیورنگ ایز ویل آفٹر ملٹری رجیم لیو. یہ مجھے بتائیں کہ ملٹری رجیمز کے لیو کرنے کے بعد بھی وہ کہہ رہے ہیں کہ اس طرح چلتا رہتا ہے, یہ کیا سویپنگ جرنلائزیشن ہے, کیا ہے؟ This is a sweeping generalization. This subject is not psychology. یہ سبجیکٹ ہے سوشیولوجی کا, اور سوشیالوجی کا ایک سب سیٹ ہے ملٹری سوشیولوجی. ٹھیک, ملٹری سوشیولوجی کی زیادہ تر کتب جو ہیں وہ امریکہ میں لکھی گئی ہیں یا برطانیہ میں لکھی گئی ہیں. سیموئل ہنٹنگٹن جن کی ہم بات کرتے ہیں, کلیش آف سیلز, he was a military sociologist. اسٹیون پی کوہن جس نے پاکستان آرمی پہ کتاب لکھی ہے, مورس جانویٹس ہے, سب سے مستند ہے اموس پرل مٹر, ان کی کافی کتابیں ہیں ملٹری سوشیولوجی سے.
उनका रेफरेंस ही नहीं यूज किया गया. आम लोगों को एक्सेस है पहले चैप्टर की. पहले चैप्टर में इसने फुट नोट्स और एंड नोट्स किसके दिए हैं? यू विल बी सरप्राइज्ड. एंड वो टेस्ट ऑफ पुडिंग लाइज इन आयशा सिद्दीका आगा. कोई खटक साहब है. ऑल लेफ्टिस्ट एंटी पाकिस्तान एंटी मिलिट्री पीपल, उनके फुट नोट्स हैं पहले चैप्टर के अंदर. नोवेयर हैज शी मेंशन्ड दीस 4 बिग नेम्स. इसके अलावा पाकिस्तान के 2-3 मिलिट्री सोशियोलॉजिस्ट हैं. सैयद अली हैं, बिलाल हाशमी हैं, और ये साहब जो हमारे अपने पंजाब के एक्टिंग चीफ मिनिस्टर भी रहे थे, डॉक्टर साहब अस्करी, ये हैं. डॉक्टर अस्करी की भी किताब मिलिट्री सोशियोलॉजी पे पूरी दुनिया में पढ़ी जाती है. आई वांट कि आप उनको भी लेके आए, क्योंकि उनकी भी किताब रिसर्च किताब है पाकिस्तान आर्मी के ऊपर. आप उनको भी लेके आए इस प्रोग्राम में किसी स्टेज के ऊपर और उनसे पूछे. इन्होंने छोटे छोटे रेफरेंसेस, और फिर इनको जो प्रमोट कर रहे हैं वो भी इस तरह के लोग हैं. ये इसका रिसर्च का एक और पहलू भी मैं बता दूं कि पाकिस्तान में जिन लोगों ने ये किताब प्रमोट करनी शुरू की है, अनफॉर्चुनेटली मोस्ट ऑफ देम आर डॉटर्स ऑफ मिलिट्री ऑफिसर्स. अनफॉर्चुनेटली, बल्कि सो मच सो कि इसका जो ई लॉन्च हुई थी उसमें शुजा नवाज साहब भी थे, जो कि आसिफ नवाज साहब के भाई हैं. हाँ, शुजा नवाज साहब भी. लिटिल नॉलेज इज बैड नॉलेज, आई कैन से इट ओवर हियर, क्योंकि मुझे उनकी लेटेस्ट बुक से भी इख्तलाफ है बहुत ज्यादा. उससे पिछली बुक से भी उन्होंने भी हकायक को तोड़ मरोड़ कर पेश किया हुआ है. क्योंकि पाकिस्तान में लिखने का रवाज नहीं है, ज्यादा लोग तहकीक नहीं करते हैं, सो पीपल लाइक दिस गो स्कॉट फ्री. हमारी यूनिवर्सिटीज को चाहिए कि इस तरह की जब किताबें आती हैं तो फिर उनके हाइपोथेसिस की टेस्टेबिलिटी करे, उनके हाइपोथेसिस की फॉल्सिफिकेशन करे. ज्यादातर यूनिवर्सिटियां जो हैं जिनमें इस तरह की रिसर्च होती है, जो कई नई बन गई है, उनमें सुपरवाइजर्स को पता ही नहीं होता कि टेस्टेबिलिटी क्या और फॉल्सिफिकेशन क्या है. दे डू नॉट इवन नो दैट. तो पाकिस्तान में जो रिसर्च का पहलू है स्वाय कायदे आजम यूनिवर्सिटी के, आई डोंट थिंक कहीं भी उस स्टैंडर्ड का है कि वो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स को मीट करती है. सही बात. अच्छा, ये जो ग्लोरिफिकेशन, जी प्लीज गो अहेड. ग्लोरिफिकेशन ऑफ वॉर हीरोज में हमारा एक और प्रॉब्लम है जिसका इस खातून की किताब से ताल्लुक नहीं है, लेकिन एक लिहाज से है भी, क्योंकि शी इज अ फेमिनिस्ट एंड शी मस्ट नो इट. अगर वो ये प्रोग्राम देखेगी, आई एम श्योर शी विल सी इट बिकॉज आई विल सेंड इट टू हर. और मैं उसकी फैमिली को भी भेजूंगा. उसकी फैमिली मुझे बहुत अजीज है. ये खातून भी मेरी बेटियों की तरह. वो है रशियन कैंपेन, रशियन वर्ल्ड वॉर 2, जो लेडीज की, फीमेल्स की. they were known as the night witches. विच जो होती है, जादूगरनी होती है जो झाड़ू पे. इन लड़कियां 16 से 21 साल की लड़कियां थी. इनके पास लकड़ी के जहाज थे और कैनवस के हल्के जहाज थे. छोटे इंजन थे, हैवी बम होते थे, और ये बड़ी लो हाइट पे आती थी और टारगेट एरिया में पहुंचने से काफी पहले ही अपने इंजन बंद कर देती थी और फिर ये ग्लाइड करती थी. तो इनकी आवाज नहीं आती थी जर्मन लाइन पे, और फिर ये वहां पे बम गिराती थी. और स्टालिनग्राड में, लेनिनग्राड में सबसे ज्यादा जो नुकसान जर्मन्स का किया था, इन लड़कियों ने किया था. दे वर नोन एज द नाइट, जर्मन्स ने इनको नाम दिया था नाइट विचेस का. और क्योंकि हम रशियन मिलिट्री हिस्ट्री पढ़ते नहीं है, रशियन मिलिट्री सोशियोलॉजी भी नहीं पढ़ते, हमें मालूम ही नहीं है कि ये फ्रंट लाइन कॉम्बैट यूनिट्स थी जिनको आज भी रशिया जो है ग्लोरीफाई करता है. और अब ग्लोरीफाई करता है तो हमें उससे क्या तकलीफ होनी चाहिए? उनके वॉर हीरोज हैं, उनको करें ग्लोरीफाई. सब लोग करते हैं. अच्छा, ये जो सोशियोलॉजी ऑफ मिलिट्री रिक्रूटमेंट के हवाले से भी उन्होंने सिंगल आउट किया है पोठवार प्लेटो में से एक डिस्ट्रिक्ट को. अब इसमें वो क्या कहना चाह रही हैं? उनको क्या मसला है कि अगर एक डिस्ट्रिक्ट से आ रहे हैं या किसी डिस्ट्रिक्ट से आ रहे हैं लोग रिक्रूटमेंट के लिए? हाँ, ये भी एक शक मैं दूर कर दूं. अंग्रेजों के जमाने में पोठवार रीजन से, उसके बाद कड़क कोहाट का इलाका, कुछ मर्दान का इलाका होता था. यहाँ से रिक्रूटमेंट्स बहुत ज्यादा होती थी क्योंकि यहाँ पर गुर्बत बहुत ज्यादा थी अंग्रेजों के जमाने में. लेकिन जब पाकिस्तान बना तो ये पॉलिसी तर्क कर दी गई और हमारी जो रेजिमेंट्स थी वो रीजनल बेसिस पे बन गई.
ہمارے پاس پنجاب ریجیمنٹ آلریڈی تھی, بلوچ ریجیمنٹ آلریڈی تھی, فرنٹیئر فورس ریجیمنٹ آلریڈی تھی, اس کے بعد آزاد کشمیر ریجیمنٹ بنی, پھر سندھ ریجیمنٹ بنی, پھر ناردرن لائٹ انفنٹری بنی. یہ 6 انفنٹری ریجیمنٹس ہیں پاکستان آرمی کی. ان 6 کی 6 میں تقریباً 30 سے 40% مین پاور جو ہے وہ پنجاب سے نہیں ہے, سندھی سولجرز ہیں. میں نے جو بٹالین کمانڈ کی ہے سندھی سپاہیوں کی بٹالین تھی, اس میں کوئی چکوال والا نہیں تھا. 50% مین پاور واز ایتھنکلی سندھی. اگر کوئی پنجابی سندھ سے بھرتی ہوا ہے تو وہ پنجابی کوٹے میں آتا تھا, وہ سندھی کوٹے میں نہیں آتا تھا. یہاں وہ بلوچی تھے, بلوچی بھی تھے. تو پاکستان کی آرمی جو ہے اٹ از ریپرزینٹیو آف آل ریجنز آف پاکستان and all religions also. اینڈ آلسو آل ریلیجنس. میں جو پاکستان کا دفاع کر رہا ہوں, پاکستان ملٹری کا آپ کے سامنے بیٹھا ہوا, میں مسلمان نہیں ہوں, میں پاکستانی مسیحی ہوں. اور یہ جو مارٹرڈم کی بات کر رہے ہیں, اور اس نے سنگل آؤٹ کیا ہے اسی وار آن ٹیرر کو, جس میں ضرب عضب اور رد الفساد اور سوات کی لڑائی شامل ہے. جنرل کیانی کے زمانے میں شروع ہوئی اور جنرل باجوہ کے زمانے میں ختم ہوئی ہے. اس پیریڈ میں مسیحی افسر بھی شہید ہوئے ہیں, اور اس کو فوجی فیملی سے ہوتے ہوئے اس کو سمجھ نہیں آئی کہ واٹ از دا ویلیو آف اے ڈیڈ سولجر. میجر سر مسز راؤ کرسچن آفسر تھا, بہت ہمارا ہیرو ہے اس وار آن ٹیرر کا, پاکستان کا ریکگنائزڈ ہے. وہ اپنے سولجرز زخمی اور شہید جو تھے ان کی باڈیاں ریٹریو کر رہا تھا, کیونکہ پاکستان آرمی میں کفر ہے کہ آپ اپنے شہید کی باڈی چھوڑائیں. باڈی لانے کے چکروں میں بہت زیادہ کیجولٹیز ہوتی ہے, ایک. دوسرا, آفسر ٹو سپاہی ریشو آف مارٹرڈم از ہائیسٹ ان دا ورلڈ ان پاکستان آرمی, سب سے زیادہ ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہر ایکشن جو ہوتا ہے 1:5 ہے شاید. آفسر فرنٹ لائن پہ 7 ہوتے ہیں, فرنٹ لائن پہ آفسر 7 ہوتے ہیں. جی کیا کہا آپ نے؟ میں نے کہا یہ 1:5 ہے شاید. کتنی ہے یہ ریشو؟ 1:5 ہے, which is the highest. Because پاکستان آرمی میں the officer always leads from the front. ابھی اس نے یہ کہا کہ یہ ینگ آفسرز کو کیا جاتا ہے, نہیں. اس وار آن ٹیرر میں ہمارے جرنیل بھی مرے, 3 سے 4 جرنیل بھی شہید ہوئے. بالکل ٹھیک بات. بریگیڈیئرز بہت ہوئے ہیں, لیفٹیننٹ کرنل بٹالین کمانڈر بہت. یہی وجہ ہے کہ بروس ریڈل جیسے بندے جو ہیں ان کو بھی یہ کہنا پڑ گیا کہ پاکستان آرمی جو ہے وہ ایک فیملی ہے. اس نے کچھ کہا تھا اسی طرح جیسی کوئی بات. جی بالکل. دیکھیں, پاکستان آرمی کو اگر کوئی سمجھتا ہے ملک اس دنیا میں, وہ ہے یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ. So you will never find an American author criticizing Pakistan Army for the wrong reasons. Bruce Riedel نے موک افغان جہاد, سوویت انویژن آف افغانستان, وہ بھی دیکھی ہے. امریکن نیٹو اساف اٹیک ان افغانستان بھی دیکھا ہے. اس نے پاکستان کی کاؤنٹر ٹیررزم کی جنگ بھی دیکھے, جس کو ہم ضرب عضب اور رد الفساد کہتے ہیں. اور یہ سب کہنے کے بعد اس نے کہا, کیونکہ رینڈ کارپوریشن اور دنیا کی مختلف کارپوریشنوں اور ریسرچ آرگنائزیشن نے کہا تھا کہ پاکستان کی جو انسٹیبلٹی کی ٹریجیکٹریز ہیں اس میں لنچ پن ہے ملٹری. اگر ملٹری کو تباہ کر دیا جائے گا تو پاکستان کلیپس ہو جائے گا. تو بروس لیڈر نے لکھا تھا بٹوین دا راک اینڈ ہارڈ پلیس میں کہ پاکستان از ون فیملی. ہمارا جو محلے داری ہے اور سب کچھ ہے, تو اٹ از ون فیملی, اینڈ ایٹ دا ہارٹ آف دا فیملی is the military. Military means Pakistan Army, Pakistan Air Force, Pakistan Navy, Civil FC Frontier Corps Balochistan, Frontier Corps KPK, Rangers, Khasedar, Levies and Pakistan Police. یہ ہے law enforcement agency. This is the term of the military in Pakistan. اس میں پاکستان پولیس بھی شامل ہے, اور اس جنگ میں پاکستان پولیس نے بہت زیادہ قربانیاں دی ہیں. لیویز نے بھی دی ہیں, کھاتہ دار نے بھی دی ہیں. اینی یونیفارم فورس which is carrying weapons for the interest of the state comes in the definition of the military. بالکل ٹھیک ہے. اچھا بریگیڈ صاحب, ایک تو یہ ہے کہ کچھ لوگ پوچھ رہے تھے کہ اس کا ٹائٹل کیا, میں دوبارہ دکھا رہا ہوں. یہ جو ٹائٹل ہے اس پہ مجھے تھوڑا سا ایک پرابلم نظر آ رہی ہے, وہ یہ ہے کہ انہوں نے ایک کتبہ سا بنایا ہوا ہے
जिस तरह को ज़ाहिर है कोई डाइंग वाली बात वो कर रही हैं, लेकिन इस कत्बे की जो शक्ल बनाई है टाइटल के ऊपर, उन्होंने स्टार ऑफ डेविड बनाए हैं 2 ऊपर। अब ये इसकी समझ नहीं आ रही मुझे कि ये क्यों बनाए हैं, क्योंकि ये तो यहूदियों की आइडेंटिफिकेशन होती है उससे, और ये पाकिस्तानी बिल्कुल, उसकी बात कर रही हैं, तो ये यहूदियों ये का स्टार ऑफ डेविड क्यों दिखा दिया? ये कुतबा जो है ये अमूमन कब्रों पे होता है, दिस इज नोन एज द टूम्बस्टोन। जी। ये उसकी इन्होंने कहीं से नकल उतारी है, स्टार ऑफ डेविड ऊपर। आजकल अब्राहम अकॉर्ड की बड़ी बात हो रही है ना, अब्राहम अकॉर्ड में अरबों को सत्तू पिलाया गया है कि यहूदी और मुसलमान जो हैं वो उनका बाप एक ही है, जो कि हकीकत भी है, लेकिन उसको सियासी मकसद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। तो उसी रो के अंदर जो है ये कर दिया। और ये आप मेहराब देखें, इन मेहराबों का ओरिजिन कहाँ आया था? सेंट्रल एशिया से। लेकिन ये मुझे बताएं तो ब्रिगेड साहब कि ये तो चलें, ये बात होगी इसकी बात, जरा थोड़ा सा मुझे ये बताएं कि ये क्या फिनोमिना है कि हमारा जो इंटेलेक्चुअल है वो जैसे ही कहीं बाहर जाता है, किसी यूनिवर्सिटी में जाता है, कोई रिसर्च करने जाता है, तो वो उनका हो जाता है और पाकिस्तान के खिलाफ आके किताबें लिखना शुरू कर देता है, पाकिस्तान के खिलाफ बातें करना शुरू कर देता है। ये क्या है फिनोमिना? मैं आपको इसकी मिसाल बताता हूँ। हमारे जो हमसाया मुल्क है उसमें एक ऐसे एक नाज़ीज़ की एक हुकूमत है, एक फाशिस्ट हुकूमत है, लेकिन आप देखें कि उनका इंटेलेक्चुअल जो है वो अमेरिका में बैठ के ओवरसीज फ्रेंड्स ऑफ बीजेपी के नाम के ऊपर, आरएसएस का जो वो एचएसएस के नाम के ऊपर काम कर रहे हैं, उनके मर्डर्स को, उनकी लिंचिंग्स को वो वहां पे बैठ के डिफेंड कर रहे हैं। हमारा जो इंटेलेक्चुअल है वो एक अच्छी खासे मुल्क को भी बदनाम करने के ऊपर तुला हुआ होता है, और जैसे उनको कोई थोड़ी सी हवा लगती है उनको पता नहीं क्या हो जाता है। व्हाट इज दिस? बड़े अफसोस के साथ मुझे कहना पड़ेगा, एक तो यह है कि हमारी यूनिवर्सिटीज की तालीम जो है बड़ी कमजोर है। रिसर्च पे कोई ध्यान नहीं दिया जाता, लॉजिक नहीं होता, देयर इज नो लॉजिक एंड रीजनिंग, कॉज एंड इफेक्ट एक्सप्लेनेशन का एक हिस्सा होता है, ये हमारी यूनिवर्सिटीज में पढ़ाया ही नहीं जाता। अगर आप रिसर्च का सिलेबस निकाल लें किसी बीएस में या एमएस में, आप देखेंगे कि वो रिसर्च है मार्केट रिसर्च टाइप। जो प्रॉपर रिसर्च मेथोडोलॉजी है जिसमें एम्पेरिसिज्म आएगा, पॉजिटिविज्म आएगा, एपिस्टेमोलॉजी होगी, हाइपोथेसिस होंगे, इंडक्शन मॉडल होगा, डिडक्शन मॉडल होगा, ये चीजें पढ़ाई ही नहीं जाती। तो जब हमारे स्टूडेंट पहला वहां जाके कन्फ्रंट करते हैं रिसर्च को, तो उन्हें एहसास होता है कि वो रिसर्च में जीरो है। और उसके बाद जिस तरह उनका टीचर, लेक्चरर, सुपरवाइजर जिस तरफ लेके जाना शुरू करता है, क्योंकि वो पहली जंग हार चुके होते हैं इंटेलेक्चुअल, वो फिर उसको फॉलो, हाँ, तो वो जो इंडक्टिव हाइपोथेसिस और डिडक्टिव हाइपोथेसिस है उसमें वो फ्रेम हो जाते हैं। वन, सेकेंडली, जैसे मैंने आपको नेशनल पार्क के प्रोग्राम में कहा था, नेशनल कैरेक्टर एंड मोरल, फ्लीटिंग अपॉर्चुनिटीज ऑफ नेशनल कैरेक्टर एंड मोरल, इसमें आपकी नेशनल लीडरशिप भी आती है। और लोग क्राइसिस में हम ये शो करते हैं, लेकिन जब क्राइसिस चला जाता है हम इसको शो नहीं करते, इट्स लेसे फेग, इट इज बिजनेस एज यूजुअल, वो हमारे में उसका फुकतान है। दैट इज द डिफरेंस बिटवीन इंडिया एंड पाकिस्तान। आपको मालूम है कि आरएसएस का सबसे बड़ा गढ़ अभी अमेरिका में है, इट्स नोन एज द वर्ल्ड हिंदू काउंसिल, वर्ल्ड हिंदू काउंसिल, जी, वर्ल्ड हिंदू काउंसिल, VHP। अच्छा, अब उसके मुकाबले आप देखें हमारे जो उलमा भी वहां अमेरिका में बैठे हैं, सॉरी टू से, वो भी उन्हीं के एजेंडा में चल रहे हैं। नेब्रास्का में जब ये सिलेबस बना था जिसका जिक्र इस कानून ने नहीं किया और उसको पाकिस्तान में इम्पोज किया गया, जिसकी वजह से शिद्दत पसंदी बढ़ी और अभी तक है, आपने अभी पिछले दिनों में भी उसकी डेमोन्स्ट्रेशन देखी, वो नेब्रास्का में बना, हमारे लोगों ने हेल्प किया। अगर आप उसी जमाने में चले जाएं, कोल्ड वॉर के दिनों में बड़े मिस्री ऑथर्स आते थे अमेरिका से, ये सारे वो थे जो जमाल अब्दुल नासर और अनवर सदात के जमाने में वहां उन्होंने सियासी प्लान और उन्होंने वहां पे किताबें लिखी, उनके नाम चले, साइटिंग हुई उनकी, बट व्हाट इज द राइट? They had been picked up because they were political dissidents.
اور ان کے تھرو پروپیگنڈا کرایا گیا, ایک ہائیبریڈ وار کی گئی. ہمارے پاکستانیوں کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے, اور دیٹ از وائی دے آر ناٹ موٹیویٹڈ. یہاں سے مسلح ہو کے نہیں جاتے ہیں, یہ ایک بہت بڑا ایشو ہے. سر میں تو اچھے وقتوں میں باہر گیا پڑھنے کے لیے بھی, اس وقت تو پاکستان کے بڑے چرچے ہوتے تھے اور ہر کوئی ہمیں بہت عزت سے دیکھتا تھا. لیکن اب جو ہمارے بچے جاتے ہیں ان پر یہ یلغار ہوتی ہے, اور خاص کر بچیوں پہ ہوتی ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم ان کو تیار کر کے بھیجیں. اینڈ سم ہاؤ آئی فیل قائد اعظم یونیورسٹی کو یہ ٹریڈیشنز جو ہیں یہ برقرار رکھنی چاہیے, اور ہمارے جو بھی بچے باہر جاتے ہیں ایجوکیشن کے لیے, ہائر ایجوکیشن کے لیے, آئی ڈو ناٹ نو ہاؤ ہائر ایجوکیشن کمیشن ول ڈو, لیکن ڈو اٹ, لیکن ریسرچ میتھڈالوجی کم از کم یہاں سے پاکستان سے پڑھ کے جائیں, تو کیا تاکہ ہمارا وہاں جو پر شکار انٹلیکچوئل نہ ہے, ہو جائیں. ہمارا جو انٹلیکچوئل ہے, آپ بیسیکلی یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ اس کی ایک تو پروفیشنل جو اڑان ہے وہ کمزور ہوتی ہے اسی وجہ سے. دوسرا کچھ کمٹمنٹس کا بھی معاملہ ہے کہ ان کی کمٹمنٹس بھی اتنی اسٹرانگ نہیں ہوتی ہیں اپنے ملک کے ساتھ. کچھ شاید لوگ بک بھی جاتے ہیں, کچھ لوگوں کی قیمت بھی لگ جاتی ہے, تو اس طرح کا بھی معاملہ ہے. دیکھیں اس سے ابھی میں آپ کو چند ایک اپنے انٹلیکچوئل بتا جنہوں نے پاکستان کا پرچم باہر جا کے بھی بہت بلند رکھا ہے. ڈاکٹر حسن عسکری ہیں, جی جی, میں ان کو ملا تھا کولمبیا یونیورسٹی میں بھی, وہاں پہ وہ چیئر کر رہے تھے. ڈاکٹر ظفر اقبال چیمہ, ہاں یہ ہمارے بھی تو استاد ہیں, آکسفورڈ میں وہاں رہے ہیں. ہمارے اچھا, استاد ہیں. میرے بھی استاد رہے ہیں, میرے کولیگ بھی رہے ہیں فورس میں. ڈاکٹر ظفر چیمہ ہیں, ڈاکٹر پرویز اقبال چیمہ پرویز تھے, اقبال چیمہ مرحوم, ہاں ڈاکٹر ہمارے آئی آر طارق کے رحمان, ڈپارٹمنٹ کے ہیڈ ہوتے تھے. بالکل ڈاکٹر طارق رحمان لنگوسٹکس اور ریسرچ میتھڈالوجی پڑھاتے تھے, آج ڈاکٹر کل طاہر امین پیڈلمپ میں ہیں. مرحوم بھی ہوتے تھے, ڈاکٹر طاہر امین صاحب. ڈاکٹر طاہر امین بھی اچھے تھے, وہ بھی انٹرنیشنل, ہمیں سینٹرل ایشیا انہوں نے پڑھایا ہوا ہے. یہ بہت ہائی کیلیبر کے انٹلیکچوئل تھے, اور ان کی کتابیں ہیں. پھر ہمارے پاس اپولوجسٹ آ جاتے ہیں, ریویژنسٹ آف ہسٹری آ جاتے ہیں. برطانیہ میں بیٹھے ہوئے ایک صاحب ہیں, وہ ہماری ہسٹری کو ریوائز کر رہے ہیں. ہی از اے ریویژنسٹ, ٹیکنگ اٹ فرام ون. تو اس طرح کے بھی ہیں ہمارے, کیونکہ ان پہ باہر کا ٹھپا لگا ہوتا ہے. جب وہ پاکستان آتے ہیں این ڈی یو میں, اسٹاف کالج میں, ایسی جگہوں پہ, جی ایچ کیو میں, ان کی ریسیپشن بہتر ہوتی ہے. تو اٹس اے کمپلیٹ, ہمارا جو انٹلیکچوئل ماحول ہے, جو میں سمجھتا ہوں ایک زمانے میں پاکستان ٹی ہاؤس میں بنا تھا منٹو کے زمانے میں, اور اس کے بعد وی مسٹ آلسو ہیو اے ٹی ہاؤس. آپ کو پتا ہے نا, پیرس کے جو کافی ہاؤسز تھے, دے ور دا سینٹرز آف ایکسیلنس. وہاں سے روسو اور فرانسس بیکن اور یہ سب نکلے تھے. ہماری کوئی ایسا وہ ٹی ہاؤس جو ہے وہ بھی مال روڈ پہ لاہور میں خراب ہو گیا. وی ہیو ٹو ہیو انٹلیکچوئل. پھر ہمارا جو لیفٹ تھا اس نے یہ روایت بڑی حد تک زندہ رکھی تھی, لیکن جب سوویت یونین ٹوٹا تو زیادہ تر ہمارا جو لیفٹ تھا وہ لبرل ہو گیا. وہ لبرل نہیں ہو گیا, وہ واشنگٹنائز ہو گیا, سیوڈو لبرل ہو گیا. ایک بڑی حیرانگی کی بات, وہ ڈالراما ہو گیا, کیونکہ جو ڈرامہ ہم جی. دیکھتے رہے ہیں اور آج کل بھی دیکھتے ہیں وہ سارا ڈالراما ہے, ڈرامہ نہیں ہے. اب کیا تو کریں. پاکستان میں لیفٹ کا ہونا ویو پوائنٹ میں اتنے زبردست آرٹیکل آیا کرتے تھے. اب ویو پوائنٹ آپ نے بھی پڑھا ہوگا, پرنٹ ہی مظہر علی نہیں خان ہوتا صاحب ہے. کا, مظہر علی خان صاحب. ہاں, یہ لیفٹ کو پاکستان میں زندہ کرنا پڑے گا ہمیں, کیونکہ لیفٹ از دا پلیس جہاں سے صحیح ریسرچ نکلتی ہے, جہاں سے آئیڈیاز, کیونکہ وہ ہیو ناٹس کے لیے کام کرتے ہیں, وہ جو ایلیٹس ہیں ان کے لیے کام نہیں کرتے ہیں. Our left is weak, our education system is weak, کلچر نہیں ہے ہمارے یہاں. گورے کو ہم بادشاہ سمجھتے ہیں, ایک گوری سڑک پہ پھر جائے تو پورے گاؤں کے بچے اس کے پیچھے پیچھے چل پڑتے ہیں. وہ سیلف پرائڈ نہیں ہے. آپ ترکی میں دیکھیں گے وی لاگز وغیرہ ہوتے ہیں, وہاں تو بچے نہیں پیچھے پیچھے پھرتے. ہمارے ہاں کیوں ایسا, یو نو, it's a whole mass of social reasoning which belongs to the domain of sociology, ملٹری سوشیولوجی, ایتھنالوجی اور یہ سارا کچھ. انہوں نے ایتھنالوجی کا بھی اپنا اس بک میں ذکر کیا, لیکن ایک پاسنگ ریفرنس بھی ہے. ایتھنالوجی از اے ویری اسٹرانگ لیفٹ سبجیکٹ. کو جو ہے وہ میرا خیال ہے لیفٹ آؤٹ کر دیا گیا ہے, اور جی لیفٹ جو ہے اس کے لوگ جو ہیں انہوں نے خود اس کو چھوڑا ہے. ہم نے دیکھا ہے لوگوں کی تمام انکلینیشنز کو چینج ہوتے ہوئے.
جو किसी زمانے میں کہتے تھے کہ सुर्ख सवेरा होगा और ये होगा वो होगा, और फिर हमने देखा कि वो बिल्कुल वो स्ट्राइप्स वाला झंडा उनके इर्द गिर्द होता था. तो ये चीजें ठीक है. अच्छा, जरा आखिरी हिस्सा है तो उसमें जरा मैं चाहता हूँ वो भी जरा बता दें आप कि मिडिल ईस्ट में क्या हो रहा है. पाकिस्तान की पोजीशन जो है, मुझे लगता है कि मिडिल ईस्ट में काफी कमजोर हो गई है, और क्या पाकिस्तान आइसोलेटेड हो गया जी मिडिल ईस्ट के हवाले से? नहीं, पाकिस्तान आइसोलेट नहीं हुआ, पाकिस्तान की पोजीशन कमजोर नहीं की गई. हुआ ये है कि पाकिस्तान को आइसोलेट किया गया और पाकिस्तान को कमजोर किया. सिक्योरिटी की गारंटी मिडिल ईस्ट में सऊदी अरेबिया, यूएई, कतर, इन सब को सिक्योरिटी की गारंटी पाकिस्तान की होती है, और इसलिए ये ममालिक जो अपनी दुम पे खड़े होते थे. कतर एयरफोर्स was by and large managed by Pakistan. Officers from Pakistan military, ground staff, maintenance staff from Pakistan military, which is Air Force. इस यही हाल यूएई का था. सऊदी अरेबिया में जो एक तो उनके अपने रॉयल गार्ड्स हैं, पैट्रिमोनियल गार्ड्स हैं, लेकिन जो स्ट्रॉन्गेस्ट हिसार था सिक्योरिटी का वो भी हमेशा पाकिस्तान प्रोवाइड करता था. ठीक, आपको पता होगा इराक वॉर्स दोनों में हमारे ट्रूप्स वहां पर भेजे गए थे और ये सब कुछ हुआ था. उसके बाद पीस टाइम में भी हमारी यूनिटें वहां पर, ब्रिगेड्स वहां पर डिप्लॉय रही हैं. ये कांटा निकाला गया बाहर एक तरीके के साथ. अफसोस ये है कि पिछले 10-12 बरस में हम अपनी पॉलिटिकल कशमकश में ऐसे फंसते रहे हैं और एक दूसरे को जेर करने के चक्रों में इस तरीके से पड़े रहे हैं कि इस पे किसी ने ध्यान नहीं दिया, और वो रफ्ता रफ्ता हमारी स्पेस कम करती. हमारी स्पेस कम की है इजराइल ने, अमेरिका ने, और उन्होंने इन ममालिक में अपनी मर्जी के रूलर्स आस्ता आस्ता पॉप अप कराए. अगर आपको याद हो तो जब प्रेजेंट शाह आए हैं सऊदी अरब में, तो उससे पहले रोड मैप कोई और था. एक्चुअली हुआ ये है कि साउथ के हाथ से हकमियत निकल गई है. अभी आप देखेंगे आने वाले सालों में MBS जो हैं ये उनकी आशीर्वाद से आए हैं, ये कहीं नहीं जा रहे. हम जितनी मर्जी बातें करते रहे कि जी शाही खानदान में झगड़े हो गए हैं, वो हो गए, उनको फुल सपोर्ट है अमेरिका की और इजराइल की. सही बात. जब पाकिस्तान फैक्टर वहां से निकल गया है तो अब ये अरब ममालिक जो रिकग्नाइज कर रहे हैं इजराइल को, अब ये उस जानवर की तरह जिस पे अचानक रोशनी पड़ जाती है जंगल के अंदर और वो वहीं फ्रीज हो जाते हैं, ये अब फ्रीज हो गए. ये उनके रहमो करम के हैं, और ये आने वाला वक्त बताएगा कि पाकिस्तान मिडिल ईस्ट के ममालिक की सिक्योरिटी के लिए कितना क्रूशल था. इस तरीके से पाकिस्तान को लेकिन ये जो आप बता रहे हैं कि पाकिस्तान को वीक किया गया, पाकिस्तान को उसमें से माइनस कर दिया गया है, तो ऑब्वियसली अगर ये वैक्यूम या वॉइड क्रिएट हुआ है तो वो भरेंगे तो वही लोग ना जो कि हमारे साथ जिनके ताल्लुकात नहीं है ठीक. भारत के लिए तो ये बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी बन गई. ये इजराइल भरेगा, और उसके अलावा मुझे नहीं पता कि ये कहाँ से सिपा को लाएंगे. नहीं, इंडिया तो है ना उनके पास, इंडिया करेगा. हाँ, वो फिर अपनी मुस्लिम यूनिटें वहां पर भेजेंगे. यही हो सकता है. इट्स टू अर्ली टू से दैट. लेकिन कहीं ना कहीं से तो इजिप्ट की फौज तो इस क्वालिटी की नहीं है कि वो खिलाफ कर सके. और इजिप्ट आर्मी इज अ प्रेटोरियन आर्मी. इट्स नोन फॉर पैलेस इन ट्रीज एंड कूज. सीसी साहब भी कू के साथ आए हैं, वो तो सऊदी अरब में आके कू कर देंगे. उनका भी तो एक ग्लोरियस पास्ट है ना इजिप्ट का. हाँ, बिल्कुल बिल्कुल. ये बड़ा बहुत ज्यादा सवालात हैं कि जो आखिरी में वो जरा बता दें कि जो ये बॉर्डर जोन्स वगैरह हैं पाक ईरान बॉर्डर के ऊपर, उनकी क्या इंपॉर्टेंस है? वेरी गुड डिसीजन. मुझे अच्छी तरह याद है ये 96-97 से ये आइडिया फ्लोट होता रहा. बेनजीर भुट्टो के ज़माने हुआ, नवाज शरीफ के ज़माने में भी हुआ. स्मगलिंग को रोकने के लिए इसका बहुत बड़ा रोल था. फिर मुशर्रफ साहब के ज़माने में भी हुआ, लेकिन किसी ने ये काम किया नहीं. तो उसकी बड़ी वजह यह थी कि फाटा था. फ्रंटियर रीजन थी हमारी. अब फ्रंटियर रीजन खत्म हो गए और ये बहुत अच्छा फैसला है. 6 जो मार्केट्स हैं वो ईरान के साथ बनेंगी
اور 12 جو ہے افغانستان کے ساتھ بنے گی, 12 یا 13, ایک ہو سکتا ہے چائنا کے ساتھ بھی ادھر بن جائے اس کے پاس. تو یہ فرنٹیئر مارکیٹ دنیا بھر میں ہوتی ہے, یہ اسمگلنگ کو روکتی ہے اور وہاں اکانومی کا بہت فائدہ ہوتا ہے, اور ہر چیز جو ہے وہ مین اسٹریم میں آ جاتی ہے. اس کا جو ادھر کے لوکلز ہیں ان کی زندگیوں پہ بہت بڑا اثر پڑے گا. I just want to give you one example. افغانستان کا تو ہمیں زیادہ تر پتہ ہے. ایران میں ایک جگہ ہے پاکستان کا جہاں نارتھ ویسٹ پہ جو کونا ہے چونچ ہے, دیٹ از نون ایز رباط. اس کے نیچے ایک جگہ آتی ہے املاف, اس کے ساتھ ہے گل محمد باغیچہ. میں گل محمد باغیچہ میں رہا ہوں. ابھی گل محمد باغیچہ ایک اچھا سا آرچرڈ ہے, نخلستان ہے, اس کے بالکل ساتھ ایران, پاکستان ایران باؤنڈری ہے, اور جو مارکیٹ ہے وہ ایران میں ہے. تو ہمارا سب کچھ کھانے کا سامان ایران سے آتا ہے. ہماری ایران سے بھی ٹریٹی تھی, اب بھی ہے, افغانستان سے بھی ہے, کہ 20 کلومیٹر کی حد دونوں سائڈوں پہ, اس کے اندر راہداری سسٹم ہوتا ہے, اینڈ سٹیزنز کین موو آن بوتھ سائڈز ود راہداری سائن بائی دا ڈپٹی کمشنر, جس کے سگنیچر وغیرہ جو اٹیسٹ ہوئے ہوتے ہیں, سب کچھ ہوا ہوتا ہے. جب یہ سسٹم شروع ہو جائے گا, both countries will gel with Pakistan, Afghanistan also and Iran also. اور آپ کو وہی ماحول نظر آئے گا جو پہلے ہوا کرتا تھا. جیسے ایران ہمارے ساتھ 65 میں کتنا زیادہ برادرانہ تھا, وہ دن واپس آئیں گے انشاءاللہ. بہت بہت شکریہ بریگیڈ صاحب, تھینک یو فار یور ٹائم. اور امید ہے کہ ناظرین آپ کو پروگرام پسند آیا ہوگا. اپنا فیڈ بیک ضرور دیا کریں, اور ہمیں اس سے بڑی ہیلپ ملتی ہے. آخر میں دعا کہ میری عزت کے لیے کافی ہے کہ میں تیرا ہی بندہ ہوں, میرے فخر کے لیے کافی ہے کہ تو ہی میرا پروردگار ہے. تو بالکل اسی طرح جس طرح میں چاہتا ہوں, مجھے بھی اسی طرح بنا دے جس طرح تو چاہتا ہے. سپردم بتومائے خیچ رہا تو دانی حساب کم و بیش رہا. مجھے اسراق کو بریگیڈ صاحب کے ساتھ اجازت دیجیے. جلدی ملاقات ہوگی انشاءاللہ. اللہ حافظ. اور پاکستان زندہ باد. زندہ باد. تھینک یو سر, تھینک یو جی, السلام علیکم.